अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। सऊदी अरब डट गया, अमेरिका और इसराइल को इनकार कर दिया। ये मौजू हमारे प्रोग्राम में शामिल है। लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम की रोशनियां किस किस को जला रही हैं, इस पर भी बात करेंगे। अवाम के लिए अनगिनत काम करने वाली जमात, इन्हें बेशुमार सहूलियात फराहम करने वाली जमात इलेक्शन क्यों हारी, इन वजूहात का भी जायजा लेंगे। लेकिन पहले बात होगी ऐसे जलसे की जो मसला बन सकता है। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में तब्दीली के बाद नौ मुंतखब सूबाई सदर जुनैद अकबर का पहला पावर शो सवाबी में था। जुनैद अकबर को क़यादत सौंपने का मकसद पार्टी की जानिब से जारहाना हिकमत अमली अपनाना था। जुनैद अकबर अपने पहले इम्तिहान में कामयाब हुए या वो नाकाम रहे, इस सवाल से ज़्यादा अहम सवाबी में की गई तकारीर हैं जो अपने पीछे कई सवालात छोड़ गई हैं। सवाबी के स्टेज से जो तकारीर हुई, जो बयानात जारी हुए, जो नारे बुलंद किए गए, इनसे पार्टी के मसाइल में कमी होने की बजाय तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सकता है। इन तकारीर में जहां सूबाई सदर जुनैद अकबर खूब गरजे बरसे, वहीं निस्बतन मफाहमत के कायल वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के खिताब ने तो नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। सवाल यह है कि इस लबो लहजा से पार्टी को क्या रिलीफ मिल सकता है? क्या ये बयानिया और तर्ज अमल पार्टी के हालात मजीद ख़राब कर सकता है? सवाल तो ये भी है कि जलसे में उठने वाले इख्तलाफात पार्टी के बयानिए को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकते हैं। सवाल यह है कि अली अमीन गंडापुर का खिताब क्राउड चार्ज करने के लिए था या वो वज़ारत आला बचाना चाह रहे थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने सवाबी के स्टेज से जहां वफाकी हुकूमत को ललकारा, वफाक की पॉलिसियों पर तंज के निश्तर चलाए, वहीं फर्त जज्बात में उन्होंने रियासत को भी हदफ़े तनकीद बना दिया। रियासत जो मां बनने अपने निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसाए, उन्हें शहीद करे, ऐसी रियासत पर, ऐसे हुक्मरानों पर हम थूकते हैं। थू थू और थू। मजबूर ना करो, ये रंग भी है इनकलाब का रंग, खून का रंग। तुमने हमारा खून बहाया है, अगर हमने इस साइड को थाम लिया तो तुम बर्दाश्त नहीं कर लोगे। खून का बदला खून। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के खिताब और तकरीर में इस्तेमाल की गई ज़ुबान पर भरपूर तनकीद की जा रही है। जुनैद अकबर ने तो अगली बार गोलियां साथ लाने की धमकी तक दे डाली। उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानीज़ को तरसीलात ज़र भी पाकिस्तान न भेजने की तलकीन की। और मैं इस हुकूमती वक्त को और उनके पीछे जो इदारे हैं, मैं इनको ये पैगाम देना चाहता हूं कि 26 नवंबर को हमें अपनी रियासत और इसके इदारों से ये उम्मीद नहीं थी कि आप हम पे गोलियां चलाएंगे। इस दफा इंशाल्लाह हम आपकी गोलियों की तैयारी के साथ आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जारहाना पॉलिसी ने हमेशा पार्टी के लिए मसाइल पैदा किए। मफाहमत की राह इख्तियार की तो लाहौर और रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जलसों की इजाज़त मिली। मज़ाहमत के रास्ते पर चले तो गिरफ्तारियां हुई, कारकुनान और क़यादत के घरों पर छापे मारे गए। जारहाना रवैयों के बायस पार्टी कमज़ोर से कमज़ोर तक होती चली गई। आज हुकूमत पर तनकीद की जा रही है और इदारों पर सवालात उठाए जा रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट को तंज का निशाना बनाया जा रहा है। अब मामला रियासत के खिलाफ ज़बान इस्तेमाल करने तक पहुँच चुका है। जुनैद अकबर के पहले इम्तिहान में जहां क़यादत की तकारीर पर सवालात उठ रहे हैं, वहीं इसी स्टेज पर पार्टी क़यादत में इख्तलाफात भी खुलकर सामने आ गए। रोजनामा जंग की रिपोर्ट के मुताबिक आजम सवाती जलसे में शरीक न हुए। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ उमर अयूब स्टेज पर खामोश बैठे रहे। आतिफ खान भी बगैर तकरीर के जलसे के इख्तिताम पर चले गए। शेर अफजल मरवत को स्टेज पर बैठने के लिए नशिस्त नहीं मिल सकी, लेकिन जलसे में शेर अफजल मरवत की अचानक एंट्री पर कारकुनों ने इस्तकबाल किया, तहम इन्हें खिताब का मौका भी नहीं मिल सका। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने अपनी तकरीर शुरू होते ही शेर अफजल मरवत को स्टेज पर बुला लिया और दोनों ने हाथ मिलाकर पैगाम दिया। अली अमीन गंडापुर ने अपने खिताब से पहले शेर अफजल मरवत को वज़ीर आला ने माइक दे दिया, जिस पर शेर अफजल मरवत ने मुख्तसर खिताब में कहा कि हम बुरे लोग हैं और बुरे वक्त में काम आते। शेर अफजल मरवत ने ऐलान किया कि अगला जलसा लकी मरवत में होगा और कारकुन ज़रूर शिरकत करने आए, जिसके जवाब में सलमान अकरम राजा ने कहा कि यहाँ किसी फ़र्द की नहीं बल्कि बानी तहरीक इंसाफ की राय अहम है। इसी दौरान शेर अफजल नारे भी लगवा रहे। हम बुरे लोग बुरे वक्तों
में काम आते हैं, अच्छे वक्तों में अच्छे लोगों ने हमारे लफ्ज़ दिए हैं। मेरी जुबान बोलेंगे हमारे शेर वजीर आला सरदार अली अमीन खान गंडापुर। आपने पाकिस्तान को आजाद करना है। ये पार्टी एक मुनज़्ज़म पार्टी है। याद रखो हम यहाँ इमरान खान की वजह से खड़े हैं। इस पार्टी में इमरान खान की बात मुकद्दम है। जहां सवाबी स्टेज पर इख्तलाफात वाज़े दिखाई दिए, वहीं आज अली अमीन गंडापुर ने एक इंटरव्यू में इख्तलाफात की तस्दीक की। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि पार्टी के अंदर हर हलके में मुखालिफ होते हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए इस तरह की बातें होती रहती हैं। हम सिर्फ सबूत पर यकीन रखते हैं, किसी के पास करप्शन के सबूत है तो जमा कराए। नाजरीन, बात करेंगे इस हवाले से। जुनैद अकबर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया जुनैद अकबर साहब आपके कीमती वक्त का। जुनैद अकबर साहब, जो आपका पावर शो है वो तो बहुत बड़ा था, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन स्टेज पर ही इस तरह के इख्तलाफात का खुलकर सामने आ जाना, ये क्या डिपिक्ट करता है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जी। ये मैंने तो खैर कोशिश की, लेकिन असल में लोग इमरान खान साहब से मोहब्बत करते हैं और इमरान खान साहब की पैगाम मैंने लोगों तक पहुंचाया। बाकी लोग तो तैयार बैठे थे किसी के इंतज़ार में कि वो आए और हमें इमरान खान का पैगाम दे दे। खान साहब ने मुझे हुक्म दिया था कि आपने जाके लोगों को ये बताना है कि 8 फरवरी को आप सब ने सवाबी पहुंचना है। मैंने वहाँ जाके लोगों को खान साहब की पैगाम पहुंचाया। मेरा सिर्फ यही काम था। बाकी लोग खान से पहले भी मोहब्बत करते थे, आज भी मोहब्बत करते हैं, और खान साहब के कहने पे वो जो है आपने देखा कि कितनी बड़ी तादाद में, जो मैं कहता था कि ये KP की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा, इंशाल्लाह वही हुआ। अच्छा जुनैद साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि आपने कामयाबियां हासिल की हैं, लेकिन जलसे में कुछ चीजें ऐसी हुई हैं जिन पे सवालात उठ रहे हैं। जैसे कि आपका ये था कि गोलियां साथ लेकर आएंगे, तो अब पार्टी के सदर होने की हैसियत से तशद्दुद की बात करना, गोलियों की बात करना, इसे कैसे जस्टिफाई करेंगे आप? नहीं, पहली बात तो ये है कि मैंने ये नहीं कहा गोली का इंतज़ाम करके आएंगे। हमने कहा गोली खाने की तैयारी करके आएंगे। हम जहनी तौर पर तैयार होंगे। जब पहली दफ़ा हमारे साथ हुआ, अभी मैंने एक और प्रोग्राम में ये बात की, जब अक्टूबर में हम आ रहे थे तो हम ये एक्सपेक्ट रियासत से नहीं करते थे कि वो हमारे पुरअमन वर्कर्स को 780 की FIR है उस पर डालेंगे और उसको जेल में डालेंगे, उस पर उसके साथ जुल्म करेंगे। जब दूसरी दफ़ा हम नवंबर में आ रहे थे तो मैंने अपने वर्कर्स को कहा कि आप तैयारी पकड़े कि हमें जेल भी जाना होगा। मैं तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि गोलियां भी चलेगी। इस दफ़ा मैंने अपने वर्कर को कहा कि इस दफ़ा अगर किसी ने आना है तो वो जहन में ये तैयार होके आए कि हमने गोलियां भी खानी है। तो वो मैंने इसी बुनियाद पे कहा। मैंने ये नहीं कहा कि हमने कोई असला उठाना है या और गोली के बदले गोली चलानी है, तो कभी ये बात मैंने नहीं की। मैंने ये कहा कि हमें इस तैयारी के साथ आएगी, जहनी तौर पर हम तैयार होंगे कि रियासत से ये दरिंदगी जो पहले उसने की है दोबारा कर सकती है, इससे ज़्यादा कर सकती है। लेकिन देखिए जुनैद अकबर साहब, गरीब के बच्चे गोली क्यों खाएं, हमारे बच्चे गोली क्यों खाएं सर? क्या आपके पास एक ही रास्ता है कि आपने दूसरों के बच्चों को बंदूकों के सामने लाकर खड़े कर देना है? पहले भी गरीबों के बच्चे मरे गए हैं सर, जो आज जेल में हैं वो भी गरीबों के बच्चे हैं। 9 मई के बाद जो लोग आज भी जिनकी जमानतें नहीं हो पा रही हैं, जिनको वकील तक नहीं मिल पा रहा सर, वो भी गरीबों के बच्चे हैं। होता ये है कि जब जब आप लोग बाहर निकलते हैं सर, तब लीडर जो होता है वो बीच रास्ते गायब हो जाता है, गरीबों के बच्चे मर जाते हैं सर। अब ये अब आपको क्या लगता है कि अब की बार क्या मुख्तलिफ होगा इसमें? भाईजान, मैं आपको बता दूं कि अल्लाह ताला किसी को, मौत तो बहुत बड़ी चीज़ है, अल्लाह ताला किसी को ज़ख्मी न दे। मैं ख़ुद एक भाई की मौत देख चुका हूँ, मुझे अंदाज़ा है। लेकिन बदकिस्मती ये है, ये इस तरह आप कह रहे हैं कि जैसे आज़ादी के लिए लोग जो है जिहादों में, हमारी फोर्सेस जाती है, हमारी पुलिस जाती है, तो वो ये आप यही भी कर सकते हैं कि यार वो लोग क्यों जाते हैं। तो जब आज़ादी के लिए आपने कुर्बानी देनी होती तो ये कुर्बानी होती है। तो इसमें नहीं है, आप कल मैं ये भी कह सकता हूँ कि पूरी आज़ाद घर में बैठे क्यों जंगे लड़ते हैं, क्यों हम दहशत गर्दों से लड़ते हैं। बस ठीक है, आराम से बैठे, जिसने जो करना है वो कर ले। लेकिन हमारे पास ऑप्शन नहीं क्या, रियासत ने क्या छोड़ा। हम जमहूरी लोग हैं, हम कभी ये नहीं चाहेंगे कि इस तरह होगा। हम पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हैं, हम FIR काटते हैं।
ہم پارلیمنٹ میں جاتے وہاں پر ہماری بہو بیٹیاں اٹھائی جاتی ہے، پھر زبردستی ہم سے ووٹ ڈالتے ہیں یا آفر آتی ہے، ہمیں بلیک میل کیا جاتا ہے، ہمارے واش روم اور بیڈ روم میں کیمرے لگا کر ہمیں بلیک میل کیے جاتے ہیں، جب عدالتوں میں جاتے ہمیں انصاف نہیں ملتا، ہمارے کیسز نہیں لگتے، ہمارے وہاں پر آپ نے پہلے کے بھی دیکھا کہ 6 ججوں نے ہائی کورٹ کے اس نے کہا کہ ہم پہ پریشر ہے، یہاں پر ATC کے ججوں نے کہا کہ ہمیں پریشر ہے، ہمیں بلیک میل کر رہے ہیں، ہم پہ ہمیں دھمکیاں ملتی ہے۔ تو جب اس طرح جب ریاست ہمیں یہاں تک لے کے ہمارے پاس کیا آپشن رہ گیا، ہم کیا کریں؟ آپ بتائیں کہ ہم وہ آپ کریں تاکہ اس کو سمجھ جائے، اس کو عقل آئے کہ یار۔ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کی باتیں 100% درست ہوں گی، یہ مانا کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی، یہ مانا کہ ججز جو ہے وہ بھی شکایت کر رہے ہیں، ہائی کورٹ کے ججز ہوں، سپریم کورٹ کے ججز نے خط جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ججز نے خط لکھا تھا، یہ تمام باتیں سر درست، آپ کے ورکرز کو گرفتار کیا گیا، زد و گوب کیا گیا، پارٹی کو تتر بتر کرنے کی کوشش کی گئی، جیلوں میں ڈالا گیا، سنوائی نہیں ہوئی، یہ سب ہو رہا ہے اور اس کے خلاف آپ کو احتجاج کرنے کا پورا حق ہے جنید صاحب، لیکن یہ کہنا کہ ریاست پہ یعنی ریاست پر تھوک دینا، اور وہ بھی کون کر رہا ہے؟ ایک آئینی عہدیدار، ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو کہ خود ریاستی ادارہ چلا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ریاست پہ تھوکتا ہوں میں، اس کو جسٹیفائی کیسے کریں گے آپ؟ نہیں، میں بالکل اس کو ڈیفینڈ نہیں کرتا اور بالکل ریاست پہ تو نہیں ہونی چاہیے، لیکن صرف تو سے تو لوگوں کو تکلیف ہوئی۔ آج تک ہماری وہ بات جو ڈی چوک پہ ہمارے معصوم لوگوں پہ گولیاں چلی، اس کو کسی کو مذمت کرنے کا موقع ملا؟ آج تک جو امینڈمنٹ کی گئی اور جس کے ذریعے اپنے ججوں کو بھرتی کیا گیا، اس پہ کسی کو مذمت کرنے کا موقع ملا؟ جس طرح ہماری خواتین کو، جس طرح اعظم سواتی صاحب کو 80 سال کی عمر میں اس 3 بندوں سے مار رہے تھے، کبھی کسی کو موقع ملا کہ مذمت کرے؟ جس طرح یاسمین راشدہ صاحبہ کینسر کی مریضہ ہے، 84 سال اس کی ایج ہے، اس کو رکھا گیا، جس طرح ہماری خواتین کے ساتھ کیا، جس طرح ہمارے ورکرز کو 38 گھنٹے جو ہے وہاں پر جو ہے جو قیدیوں کی وین ہوئی، اس میں اس کے 40-50 بندے، جس میں مشکل سے 17-18 بندے آتے، وہ بیچارے نہ واش روم جا سکتے، اسی میں سب کچھ کرے، اس کو کسی کو مذمت کرنے کا موقع ملا؟ جب ریاست کا رویہ، اداروں کا رویہ یہاں پختونوں کے ساتھ کہ اس کا صرف جرم یہ ہے کہ یہ پختون ہے، چاہے جلسے میں آئے یا نہیں، اس کو پکڑ رہے تھے، ان سے جو نفرتیں بولتی ہے، جس طرح فیڈریشن کو خطرہ ہوتا ہے، اس پہ کسی کو مذمت کرنے کا موقع ملا؟ آپ لوگ اس پہ مذمت کریں، میں 10 دفعہ۔ جنید صاحب پہلی بات تو یہ کہ اس کی مذمت ہم نے تو 1000 دفعہ کی ہے، اور ابھی بھی یہ سوال آپ کے سامنے رکھنے سے پہلے میں نے خود یہ اس بات کا اعتراف کیا کہ جو آپ کے ساتھ ہوا غلط ہوا، جو زیادتیاں آپ کے ساتھ ہوئی برملا غلط ہوئی، وہ نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن کیا یہ حق ملتا ہے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو کہ وہ جس ریاست کے ادارے کا خود بھی چیف ایگزیکٹو ہے اس صوبے کا، وہ اس پہ تھوکے؟ اس کو جسٹیفائی کیسے کریں گے؟ سر آپ کی لڑائی حکومت سے، آپ کی لڑائی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، ریاست نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ نہیں بھائی جان میری آپ سے ہے، لوگوں میں جنرل بات کر رہا ہوں، جن کو کہہ رہے کہ ہمیں تکلیف ہوئی ان سے، میں ان کو بات کر رہا ہوں کہ بھائی جان آپ بھی بڑا دل کرے، آپ بھی کرے، ہم بالکل مذمت کر لیں گے، لیکن ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے، ہمیں جو ہم جس اذیت سے گزر رہے، ہماری قیادت، ہمارے ورکر، اس پہ کسی کا جب اس پہ کبھی ہوا کہ بشرا بیوی کو تاریخ میں، دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ نکاح پہ کسی کو سزا ملی ہو، اس پہ کسی نے مذمت کی، تو وہ کرے، ہم 1000 دفعہ مذمت کر دیں گے، ساری پارٹی مذمت کرے۔ صحیح جنید صاحب دیکھیں، اب آپ نے چونکہ خود اس بات کی مذمت کی اور آپ نے خود کہا کہ اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، ریاست پہ تھوکنے والی بات غلط ہے، تو کیا یہی بات آپ نے علی امین گنڈا پور صاحب سے کہی کہ دیکھیں جناب آپ وزیر اعلیٰ ہیں، آپ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، اس سے پارٹی کے سٹانس پر ڈنٹ پڑتا ہے؟ نہیں، گنڈا پور صاحب سے میرا اس دن کے بعد رابطہ نہیں ہوا تھا، مجھے نہیں معلوم کہ گنڈا پور صاحب نے کس بنیاد پہ کس طرح کی، یا مجھے بعد میں میڈیا والوں سے پتہ چلا، لیکن وہ تقریر میں نے اس ٹائم کیونکہ اتنی رش تھی کہ اور اسپیکر کا آواز بھی اسٹیج پہ صحیح نہیں آ رہی تھی، مجھے اس سیاق سباق کا پتہ نہیں تھا، میں اس کو سنوں گا تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ رسپانس دے دوں گا، ابھی تو نہیں ہے، میں نے تو صرف یہی سنا ہے کہ اس طرح کی کوئی بات ہوئی۔ اچھا اب ہم ایک اور چیز بھی دیکھ رہے ہیں سر، چونکہ آپ پارٹی کے صدر ہیں، نئے آپ صدر آپ کو صدارت ملی ہے پارٹی کی، تو پارٹی میں ڈسپلن قائم رکھنا بھی بڑا ضروری ہے،
یہاں پہ ہم دیکھ رہے تھے کہ سٹیج کے اوپر ڈسپلن کی دھجیاں اڑ رہی تھیں. شیر افضل مربت آتے ہیں, وہ کچھ ایسی بات کرتے ہیں جس سے پارٹی کے اختلاف پارٹی کا واضح طور پہ نظر آتا ہے. ان کو نگیٹ کرنے کے لیے سٹیج پر ہی سلمان اکرم راجہ آ کے وہ شیر افضل مربت کے موقف کی نفی کر دیتے ہیں. یعنی سٹیج کے اوپر پارٹی کے جو اندرونی مسائل ہیں, جو اندرونی اختلافات ہیں, وہ سٹیج پہ لڑے جا رہے تھے. اس بارے میں آپ نے دونوں سے پوچھا یا شیر افضل مربت سے پوچھا کہ آپ کیا کر رہے تھے؟ نہیں, میرے تو اس پہ نہ کسی سے بات ہوئی اور نہیں, پارٹی میں اس طرح نہیں ہونا چاہیے. جو بھی کرے یہ ہمیں ڈسپلن کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا, میری تو ابھی نئی ذمہ داری ہے, انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ پارٹی میں ڈسپلن لے کے آؤں تاکہ آئندہ اس طرح کی واقعات نہ ہو. اس طرح کی واقعات بے بدمزگی پیدا کرتی ہے. اچھا جنید اکبر صاحب, یہ جو جارحانہ سیاست ہے نا پاکستان تحریک انصاف کی, سر اس نے اب تک کوئی فائدہ نہیں دیا. دیکھا جائے تو آپ کو کمزوری کی ہے, آپ کو دیوار سے ہی لگایا ہے. جب آپ نے مفاہمت کی ہے تب تک آپ کے لیے تھوڑا ریلیف سامنے آیا ہے, لیکن اب یہ آپ نے دوبارہ سے وہی جارحانہ رویہ اختیار کر لیا سر. تو کیا موڈ کیا ہے پارٹی کا سر؟ مزید نقصان کروانا چاہتے ہیں آپ اپنا؟ نہیں بھائی جان, ایک تو یہ ہے کہ ہمیں کسی سے ریلیف کی امید بھی نہیں ہے, اور نہ ہم ریلیف کے لیے کر رہے ہیں. ہم اگر کہتے ہیں تو جمہوریت کے لیے کر رہے ہیں. اور دوسری یہ جو آپ نے بات کی, میں بالکل اس کے ساتھ اتفاق نہیں کرتا. پی ٹی آئی دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہے. آپ کو کس نے کہا کہ پی ٹی آئی جو ہے کمزور ہوتی؟ پی ٹی آئی میں ہماری سپورٹ ہر دن کے ساتھ بڑھتی ہے, لوگوں کی رسپیکٹ بڑھتی ہے, لوگوں کے باوجود اس کے کہ وہ تشدد سہتے ہیں, باوجود اس کے کہ ریاست کی جو کہ ریاستی دہشت گردی ہوتی, اس کے بعد پی ٹی آئی کو تو ہر دن مضبوط ہوتی ہے. آپ اگر صرف یہ کہے کہ پارلیمنٹ سے ہمارے کچھ لوگ کم ہو گئے, ہمیں زبردستی 547 کے ذریعے ہروایا, تو یہ تو آپ کی سوچ ہے. آپ سب کو پتہ ہے کہ 8 فروری کو ہم کتنی بڑی پاکستان کی تاریخ میں اتنی اکثریت کسی کو نہیں تھی. آج بھی اسی سے زیادہ ہے, باوجود اس کے کہ ریاست کرتی ہے. پی ٹی آئی تو مضبوط دن بدن مضبوط ہو رہی ہے. میں تو بالکل آپ سے اختلاف کرتا ہوں اس بات پہ. ٹھیک ہے جنید اکبر صاحب, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. دوستو, بات کریں مشرق وسطیٰ کی صورتحال کی تو سعودی عرب اور اسرائیل اب آمنے سامنے آ چکے ہیں. کیا سعودی عرب اسرائیل کو ٹف ٹائم دینے جا رہا ہے؟ اب تک جو سعودی عرب نے خاموشی اختیار کیے رکھی ہے, کہ اب وہ خاموشی کا وقت ختم ہو چکا ہے؟ اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد. ناظرین, سعودی عرب نے نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے غزہ پر قبضے کا اسرائیل نواز منصوبہ مسترد کر دیا. ریاض کی جانب سے واشنگٹن کو دو ٹوک پیغام دیا گیا کہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا فلسطینی ریاست کے قیام کے حوالے سے موقف واضح ہے, جس پہ مزید کسی تشریح کی گنجائش نہیں, اور وہ یہ کہ فلسطینی ریاست کے قیام پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. سعودی وزارت خارجہ کے شدید رد عمل کے بعد سابق سعودی انٹیلیجنس چیف شہزادہ ترکی الفیصل کا ایک سخت خط بھی سامنے آیا, جس میں انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ترکی با ترکی جواب دیا. ڈونلڈ ٹرمپ کے نام خط میں شہزادہ ترکی الفیصل نے لکھا کہ فلسطینی عوام غیر قانونی تارکین وطن نہیں کہ انہیں دوسرے علاقوں میں بھیج دیا جائے. شہزادہ ترکی الفیصل نے واضح کیا کہ یہ زمینیں فلسطینیوں کی ہیں, وہ گھر جنہیں اسرائیل نے تباہ کیا فلسطینیوں کے ہیں, اور وہ انہیں دوبارہ تعمیر کر لیں گے, بالکل اسی طرح جیسے انہوں نے گزشتہ اسرائیلی حملوں کے بعد اپنے گھر تعمیر کیے تھے. انہوں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو تجویز دی کہ اگر فلسطینیوں کو غزہ سے منتقل کرنا ہے تو ان کے آبائی علاقوں جافا, حیفا اور دیگر مقامات پر بھیجا جائے جہاں ان کے زیتون کے باغات تھے, اور انہیں اسرائیل نے ان علاقوں سے زبردستی بے دخل کر دیا تھا. شہزادہ ترکی الفیصل نے امریکی صدر کے سامنے تاریخ کے اوراق پلٹے اور بتایا کہ غزہ کے زیادہ تر لوگ پناہ گزین ہیں, جنہیں 1948 اور 1967 کی جنگوں کے بعد اسرائیلی فوج نے موجودہ اسرائیل اور مغربی کنارے میں ان کے گھروں سے بے دخل کیا تھا. انہوں نے بتایا کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ اور دیگر مقامات سے فلسطین آنے والے ہزاروں تارکین وطن میں سے بہت سو نے فلسطینیوں کے مکانات اور زمینوں پر قبضہ کیا, وہاں کے باشندوں کو ڈرایا دھمکایا اور ان کی نسلی تطہیر کی کوشش کی. یہی نہیں, دوسری جنگ عظیم کے فاتحین امریکہ اور برطانیہ نے فلسطینیوں کی ان کے گھروں اور زمینوں سے بے دخلی میں مدد فراہم کی. شہزادہ ترکی الفیصل نے ٹرمپ کو مشورہ دیا کہ اگر وہ خطے میں امن قائم کرنا چاہتے ہیں تو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق فلسطینیوں کو ان کا حق خود ارادیت اور ریاست دی جائے. سعودی وزارت خارجہ نے آج اسرائیلی وزیر اعظم
बेंजामिन नेतन्याहू के इस मज़हका खेज बयान को भी मुस्तरद कर दिया, जिसमें एक नया शोशा छोड़ा गया कि फ़लस्तीनियों को बेदखल करके सऊदी अरब में फ़लस्तीनी रियासत कायम की जाए। नेतन्याहू ने हर्जा सराई की कि सऊदी अरब फ़लस्तीनी रियासत अपने मुल्क में बना सकता है क्योंकि सऊदियों के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने फ़लस्तीनी रियासत के क़याम को इसराइल की सलामती के लिए ख़तरा करार दिया और दावा किया कि ख़ास तौर पर 7 अक्टूबर 2023 के बाद फ़लस्तीनी रियासत नहीं बन सकती। उन्होंने कहा कि हमास के ज़ेरे इंतज़ाम गज़ा एक फ़लस्तीनी रियासत थी और देखें कि हमें क्या मिला है। नेतन्याहू ने फॉक्स न्यूज़ को एक इंटरव्यू में यह भी दावा किया कि 7 अक्टूबर 2023 के बाद फ़लस्तीनी रियासत का तसव्वुर ख़त्म हो गया। इसराइल की तबाही की मुर्तकिब किसी तंजीम को इजाज़त नहीं देंगे कि वो इक़्तिदार में आए। उन्होंने मंतक पेश की कि अमन ताकत के ज़रिए आता, हम बहुत मजबूत होंगे और एक साथ खड़े होंगे तो कोई एतराज़ बाकी नहीं रहेगा। ताहम सऊदी वजारत खारजा ने नेतन्याहू के बयानिए को मुस्तरद कर दिया और अपना मौक़िफ़ दोहराया कि जब तक फ़लस्तीनी रियासत कायम नहीं होती, इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। सऊदी अरब ही नहीं, फ़लस्तीन, उर्दन और सूडान ने भी नेतन्याहू की तजवीज़ को नस्ल परस्ताना और अमन के मुखालिफ करार दिया, जबकि मिस्र और अमारात ने सऊदी खुद मुख्तारी को सुर्ख लकीर करार दे दिया। उधर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गज़ा की पट्टी का कंट्रोल संभालने और फ़लस्तीनियों को दूसरी जगहों पर आबाद करने का मंसूबा सामने आने के बाद अरब लीग का हंगामी इजलास ही 27 फरवरी को काहिरा में तलब कर लिया गया। इजलास में मसले फ़लस्तीन पर नई और ख़तरनाक पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। बात करेंगे इस हवाले से, हमारे साथ अपनी सहाफ़ी जनाब अबू बकर साहब मौजूद हैं। अबू बकर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सऊदी अरब का ऐसे वक्त पे एक डिप्लोमेटिकली फ़लस्तीनियों का साथ देना और ट्रंप के इरादे को मुस्तरद करना, ये किस कदर मददगार साबित हो सकता है और क्या वाकई आपको लगता है कि सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है कि अमेरिका एंड इसराइल they will push Palestinians out of Gaza? देखिए, ये तो काफी अरसा से इसराइली कोशिश कर रहा 1948 से 1976 से कि फ़लस्तीनी गजा से या बाकी जगह फ़लस्तीन के अंदर जो रह गया फ़लस्तीनी उनको निकालना फ़लस्तीन से, ताकि पूरा कंट्रोल खुद इसराइल के पास होगा और काफी मतलब ग्रेटर इसराइल के पास चली जा सकता है, ताकि उर्दन से, मिस्र से और ज़मीन ले सकता। लेकिन उनका 7 अक्टूबर 2023 से उनको पता चला कि अभी तक है फ़लस्तीन के अंदर लोग हैं जो डिमांड कर रहा है कि ये हमारा मुल्क है, ये हमारा मुक़द्दस जगह, ये क़िबला अव्वल, हम उसको नहीं छोड़ सकता। आपको ये पता होना चाहिए, जंग हुआ 7 अक्टूबर इसलिए हुआ कि फ़लस्तीनियों को इसलिए तैयार किया कि अपनी ज़मीन को वापस नहीं करना, बल्कि हमें पूरा ज़मीन को वापस करना चाहिए। मस्जिद अक्सा को और क़िबला अव्वल फ्री होना चाहिए यहूदी के हाथ से, और पूरा अरब जगह और मुसलमान जगह को खाली करवाना यहूदियों से। तो अभी इसराइल को उनको समझ भी नहीं आया अभी तक कि 17 साल गज़ा मुहासरा के अंदर था, और अब उस वक्त उनको ये समझ के आया कि फ़लस्तीनियों के पास कुछ नहीं हो सकता, फ़लस्तीनियों अभी कोई रद्द अमल नहीं कर सकता। लेकिन उनको फ़लस्तीनियों उनको सरप्राइज़ किया, पूरा दुनिया को सरप्राइज़ किया कि नहीं, हमारे पास क़ुव्वत है, रद्द अमल हम कर सकते हैं। और हमने हमला किया इसराइल के ऊपर, और मेरा ख्याल इसलिए ये अभी उनको ये सोचा कि चलो हमने कोशिश करना है कि फ़लस्तीनियों दोबारा गज़ा से और बाकी और वेस्ट बैंक से निकालना। लेकिन ये तो बिल्कुल इनका एक ख्वाहिश है, एक ड्रीम है, ये बिल्कुल नहीं हो सकता। ये 15 महीना से के बाद ये भी उन्होंने कोशिश किया 15 महीने के अंदर के मिलिट्री एक्शन फ़लस्तीन के खिलाफ के शायद फ़लस्तीन निकल जाएगा फ़लस्तीन से। लेकिन अभी देख गज़ा जैसे ही उन्होंने इसराइली ट्रूप को विथड्रॉ हो गया, तो उन्होंने नॉर्थ गज़ा के पास चला गया फ़लस्तीन, और वो ज़्यादा वैसे फ़लस्तीन कभी डिमांड कर रहा है, जो बाहर फ़लस्तीन से बाहर गज़ा से बाहर ये भी डिमांड कर रहा है कि हमको इजाज़त दी, हमने गज़ा के अंदर जाना। ऐसी कभी नहीं होगा कि फ़लस्तीनी सोच आएगा और कोई डिसाइड करेगा कि हम चलो फ़लस्तीन को निकाले गज़ा से और फ़लस्तीन निकल जाएगा। ये तो इनका एक ख्वाहिश है, एक ड्रीम है, लेकिन ये तो मुमकिन नहीं हो सकता। ठीक है, अच्छा सर, लेकिन अब हमास की इस वक्त क्या सूरत हाल है? क्योंकि एक और बयान मैंने सुना था आज बेंजामिन नेतन्याहू का, वो ट्रंप की तरफ से, कि ट्रंप ने बेंजामिन नेतन्याहू को यकीन दहानी कराई है
کہ ایک دفعہ غزہ سے جو ہے وہ جتنے بھی ہاسٹیجز ہیں وہ حماس سے چھڑوا لیا جائے اور اس کے بعد they will crush the existence of غزہ یا حماس. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جنگ کسی دم میں دوبارہ بھی شروع ہو سکتی ہے؟ کیونکہ حماس تو ابھی بھی اپنی جگہ قائم ہے, اسرائیل کچھ نہیں بگاڑ سکا حماس کا. اگر دوبارہ جنگ اسرائیل کو مطلب شروع ہونا چاہیے تو میرا خیال انہوں نے یہ اگین ان کا ایک ڈریم ہے کہ دوبارہ جنگ شروع کرے. دیکھیں حماس کی ابھی جنگ جو رہا غزہ کے اندر یہ صرف اسرائیل اور حماس کے خلاف نہیں ہے, پورا غزہ جو ادھر رہ رہے لوگ ہیں اور اسرائیلی کے خلاف ایک بڑی جنگ ہو گیا. ابھی حماس سے زیادہ لوگ کہ ہم نے بھی جہاد کرنا, ہم نے بھی رد عمل کرنا, ہم نے بھی مزاحمت کرنا, کیونکہ ان کا اپنا ملک ہے, ان کا اپنا ذاتی جگہ. تو ظاہر ہے کافی لوگ انتقام بھی لینا چاہیے یہودی سے یا اسرائیلی سے. ایسی نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف یعنی it's not only the war between Hamas and Israel. اچھا سر, آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ اس سے پہلے تو ریزسٹنس نے کہیں نہ کہیں اسرائیل کو روکے رکھا, لیکن اسرائیل غزہ کو ملیا میٹ کرنے میں کامیاب رہا. اب اگر اس غزہ انہیبیٹیبل رہتا ہے, یعنی کہ ایسی جگہ جو رہنے کے لائق ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے اب غزہ کے لوگ تو واپس آ گئے, لیکن اسی طرح سے ان کا محاصرہ جاری رہتا ہے, ان کو ہاسٹیج یا ان کی سیج جاری رہتی ہے, کھانے پینے کی اشیاء نہیں جا سکتی, بجلی نہیں دیتے, انٹرنیٹ نہیں دیتے, تو پھر غزہ والے وہاں پہ کیسے رہیں گے؟ اور پھر جو ایک پلان ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہ وہ عرب ممالک سے انویسٹمنٹ کروا کے وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں کھڑا کرنا چاہتا ہے, جیرڈ کشنر کے تھرو وہاں پہ واٹر فرنٹ کمیونٹی بنانا چاہتا ہے, تو وہ تو یہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. میرا خیال ٹرمپ کو ہسٹری صحیح نہیں بھرا, کیونکہ 17 سال سے غزہ تو محاصرے کے اندر تھا اور انہیں فلسطین کو خود غزہ بنا دیا, اتنا گھر خود بنایا, نہ باہر کچھ آتا تھا نہ اندر سے باہر چلا جاتا تھا, تو یہ تو محاصرے کے اندر تھا for 17 years. تو میرا خیال ٹرمپ کو نہیں پتا کہ صورتحال کیا غزہ کے اندر. دیکھیں لوگوں کو گھر کو اور زمین کو نہیں چھوڑے گا, گھر ہے اس کے اینٹ ہے یا اینٹ نہیں ہے یہ تو الگ بات ہے, کانا ہے کان کے بغیر, لیکن آپ دیکھیں ایک آنر ہے, ایک مقدس جگہ, تو غزہ کا لوگ غزہ کو نہیں چھوڑ سکتا. جو کرنا ٹرمپ کو کرنا چاہیے کرے گا یا نتنیا ہو, لیکن غزہ کے لوگ فلسطین کے لوگ غزہ اور فلسطین کو نہیں چھوڑ سکتا, نہیں چھوڑے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ابوبکر یونس صاحب, بہت بہت شکریہ سر کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا, بہت بہت شکریہ. ناظرین ایک وقفہ لیں گے. دلی میں انتخابات ہوئے, دلی میں عام آدمی پارٹی کی حکومت تھی, لیکن یہ کیا ہوا کہ اپنی بہترین کارکردگی کے باوجود بھی بیانیہ جیت گیا ہے, کارکردگی ہار گئی. اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد. بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین. بیانیہ جیت گیا, کارکردگی ہار گئی. روایتی سیاسی ہتھ کنڈے جیت گئے, کارکردگی ہار گئی. جس سیاسی جماعت نے عوام کے لیے ان گنت کام کیے تھے, تعلیم اور صحت کی معیاری سہولیات دی تھی, مفت بجلی اور پانی دیا تھا, خواتین کے لیے بسوں کا سفر مفت کیا تھا, اس سہولت سے شہر کی خواتین نے ایک سال میں 22 کروڑ دفعہ فائدہ اٹھایا تھا. جس سیاسی جماعت نے صحت کی بنیادی سہولیات مفت کی تھی, عوام کے علاج کے لیے 500 سے زیادہ محلہ کلینک کھولے گئے تھے, ہسپتالوں میں موجود صحت کی سہولیات کو بہتر بنایا تھا, نئے اسکول بنائے تھے, پہلے سے موجود سرکاری اسکولوں کو بہترین بنایا تھا, ان میں وہ سہولیات دی تھی جو مہنگے نجی اسکولوں میں بھی نہیں ملتی ہیں. ریاست کا 26% بجٹ تعلیم کے لیے مختص کیا گیا تھا. 12ویں کلاس تک تعلیم مفت تھی. اگر سابقہ حکومت نے 70 سال میں 17,000 کمرے تیار کیے تھے تو اس جماعت نے 5 سال میں 20,000 کمرے تعمیر کرائے تھے. جس سیاسی جماعت نے یہ سب کام کیے تھے, عوام کو سہولیات فراہم کی تھی, وہ سیاسی جماعت الیکشن ہار گئی. یہ الیکشن بھارت میں نئی دلی اسمبلی کے لیے ہوئے تھے. ان الیکشنز میں اروند کیجریوال کی عام آدمی پارٹی ہار گئی. وہ جماعت ہار گئی ہے جو 10 برس سے 3 کروڑ آبادی والے دلی پر حکمرانی کر رہی تھی, اور وہ بی جے پی جیت گئی ہے جو اس وقت بھارت پر بھی حکمرانی کر رہی ہے. ان نتائج سے سوال پیدا ہو رہا ہے کہ اتنے زیادہ کام کرنے والی جماعت ہاری کیوں؟ عام آدمی پارٹی کے ہارنے کی بے شمار وجوہات, لیکن سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ پارٹی کے بانی اور نئی دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال میں حد سے زیادہ خود اعتمادی آ گئی تھی.
اور وہ کانفیڈنس کا شکار ہو گئے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جب نئی دلی میں ان کی حکومت تھی تو نئی دلی کا سالانہ بجٹ خسارے کی بجائے ہمیشہ ہی سرپلس میں ہوا کرتا تھا۔ ان کی قیادت میں دلی کی حکومت نے تعلیم اور صحت کے لیے کل بجٹ کا جتنا حصہ مختص کیا تھا وہ شاید انڈیا کی کسی اور ریاست نے نہیں کیا۔ اچھی کارکردگی کی وجہ سے اروند کیجریوال کو اعتماد تھا کہ انہی کی جماعت جیتے گی۔ شاید اسی اعتماد نے انہیں لاپرواہ بھی کر دیا تھا۔ عام آدمی پارٹی نے نئی دلی کے عوام کے لیے کئی سہولیات بالکل مفت فراہم کی۔ گھروں کو 20,000 لیٹر تک پانی مفت فراہم کیا جاتا تھا۔ 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والوں سے کوئی بل نہیں لیا جاتا تھا۔ خواتین کو بسوں میں مفت سفر کی سہولت دی گئی، لیکن مفت کی یہ سہولیات ان ووٹرز کو اچھی نہیں لگتی تھی جو ان سہولیات سے استفادہ نہیں کرتے تھے، یعنی جن کی آمدن زیادہ تھی اور اخراجات بھی اسی حساب سے زیادہ تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو ٹیکس بھی ادا کرتے تھے اور اس بات پر ناراض ہوتے تھے کہ ان کے ٹیکس کا پیسہ یوں مفت میں کیوں لٹایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سہولیات فراہم کی جا رہی تھی وقت گزرنے پر ان کا معیار گرتا چلا گیا۔ پانی مفت تو ملتا تھا لیکن صاف نہیں رہا، پینے کے قابل نہیں رہا، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ گئی تھیں، دوبارہ مرمت نہ کرائی گئی، یوں لوگ شکایت کرنے لگے۔ مسائل پیدا ہوئے تو انہیں حل کرنے کی بجائے اس کا الزام مرکزی حکومت پر ڈالنا بھی عام آدمی پارٹی کے لیے نقصان کا باعث بنا۔ پانی پینے کے قابل نہ رہا تو اروند کیجریوال نے ہریانہ کی بی جے پی حکومت پر الزام لگا دیا۔ الزام یہ لگایا کہ بی جے پی حکومت نئی دلی کی پانی کی سپلائی میں زہر ملا رہی۔ جب عام آدمی پارٹی نے یہ بیانیہ بنایا کہ اپنے مسائل کا ذمہ دار مرکز میں بی جے پی حکومت کو ٹھہرانے لگی تو مقابلے پر بی جے پی نے بھی ایک بیانیہ بنا لیا۔ وہ عوام سے کہنے لگی کہ اگر دلی میں بھی وہی حکومت منتخب کر لیں جو مرکز میں ہے تو ان کے کام اچھے طریقے سے ہونے لگیں گے۔ عام آدمی پارٹی کے اروند کیجریوال کو گرفتار بھی کیا گیا۔ الزام یہ لگا کہ کیجریوال نے ریاست میں شراب بیچنے کی پالیسی تبدیل کی ہے۔ سارے ٹھیکے جنوبی انڈیا کی بعض کمپنیز کو دیے گئے اور بدلے میں رشوت لی ہے۔ وہ الزامات ثابت تو نہ کیے جا سکے لیکن ان کے زور پر بیانیہ ضرور بنایا جاتا رہا۔ اروند کیجریوال کو اس ساکھ کو نقصان بھی پہنچایا جاتا رہا۔ اروند کیجریوال قریب 6 ماہ قید میں رہے اور پھر ضمانت پر رہا کیے گئے۔ رہائی کے بعد بھی کیجریوال رشوت لینے کے الزام کی تردید کرتے رہے اور ان الزامات کو سیاسی سازش قرار دیتے رہے، لیکن ان کے سیاسی مخالفین مسلسل بیانیہ بناتے رہے۔ ضمانت پر رہائی کے بعد اروند کیجریوال نے وزارت اعلیٰ سے استعفیٰ دے دیا، لیکن ان کے خلاف بیانیے کی جنگ جاری رہی۔ اروند کیجریوال کی وزارت اعلیٰ میں ان کی سرکاری رہائش گاہ کی جو تزئین و آرائش کی گئی، بی جے پی نے اس پر اٹھنے والے اخراجات کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ بطور طنز بی جے پی وزیر اعلیٰ ہاؤس کو شیش محل قرار دینے لگی۔ مذاق اڑایا گیا کہ اروند کیجریوال یوں تو عام آدمی تھے، انہوں نے تو سرکاری گھر بنگلہ گاڑی نہیں لینا تھا، پھر انہوں نے سرکاری رہائش گاہ پر اتنا پیسہ کیوں لگایا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین پروگرام میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت خیال رکھیے، مجھے اجازت، اللہ نے کے بعد۔